رحم الله من قرأ الفاتحة. بسم الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا مولانا و مولى الثقلين جد الحسن والحسين ابو القاسم محمد و اهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الاكرمين الغر الميامين واللعنة الله على اعدائهم قتلتهم غاصبي حقوقهم ومنكري فزائلهم تشهم أجمعين الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله حق سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين والفرقان الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ألم ترى كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء صلوات حضرات گرامی قدر گزار ملت آج نوی محرم ہے اور اس بابرکت اور نورانی اور مبارک مسجد الحسین میں مجلس سید الشہداء بعنوان ولایت و امامت اہل البیت علیہم السلام مسلسل آپ سے گفتگو رہی ہے کہ ہم نے جس کو ولی مانا ہے جس کو امام مانا ہے وہ ازرو قرآن بھی ہیں اور ازرو حدیث بھی ہیں اور سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کے حالات اور لوگوں کے کیفیات اور لوگوں کے دلوں کا حال جانتے رہتے تھے اور اسی لیے آیاتوں اور احادیثوں کا ایک انبار ہے جو اہل البیت علیہم السلام کے تعلق سے ہے ان کی فضیلت میں ہے ان کے فضائل میں ہے یعنی قرآن قصیدے پڑھ رہا ہے اہل البیت کے قرآن کے سورے قرآن کی آیتیں قصیدے پڑھ رہی ہیں مگر اگر حافظ قرآن اندھا ہو تو اس کو وہ آیت کیسے نظر آئے گی تقدیر مسلمان یہ ہے کہ جو حفظ قرآن کر لیتا ہے وہ اندھا ہو جاتا ہے جو حافظ قرآن ہوتا ہے اس کی آنکھ چلی جاتی ہے جو حافظ قرآن ہوتا ہے اس کی روشنی چلی جاتی ہے تو کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اس نے قرآن کو تو حفظ کیا ہے مگر نور محمد و آل محمد سے اس کو شاید دوری ہو یہی وجہ ہے کہ اسے آیات سمجھ میں نہیں آتی ہیں آیات نظر نہیں آتی ہیں ان کی خود کی کتابوں میں
چاہے وہ صحیح البخاری ہو، ابن ماجہ ہو، ابن داؤد ہو، ترمذی ہو، النسائی، یہ سارے لوگوں نے، سب نے اہل البیت علیہم السلام کے لیے ایک باب مقرر کیا تھا، باب مناقب اہل البیت، اور اس میں صرف اور صرف اہل بیت کی تعریف کی گئی تھی۔ پرانے ایڈیشن میں آپ دیکھیں گے تو بہت بہت بڑا باب تھا، ابھی تو انہوں نے سینسر کر دیا ہے، اب ان کی تو عادت ہے گھٹانے اور بڑھانے کی، جو گھٹے ہوئے لوگ تھے ان کو بڑھا دیتے ہیں، جو بڑھے ہوئے لوگ ہوتے ہیں ان کو نیچے لانے کی کوشش کرتے ہیں۔ توجہ ہے آپ کی؟ امام نسائی جو ان کے بہت معتبر امام ہیں، انہوں نے ایک کتاب لکھی خصائص مرتضوی۔ اچھا، جب بھی ان کے ہاں کوئی کتاب لکھتا ہے تو وہ لے جا کر کے خانہ کعبہ کے دروازے پہ بیٹھ کر کے کرسی لگا کے اسے پڑھتا ہے، کوئی بھی ہو، یہ سارے صحیح بخاری، ابن ماجہ، ابن داؤد، یہ جتنی کتابیں ان کے ہاں ہیں، یہ سارے لوگ جا کے خانہ کعبہ پہ سناتے تھے، جبکہ کتاب کو لے جا کے مدینہ منورہ میں سنانا چاہیے تھا، ہے نا؟ ہمارے ہاں تو یہ ہے کہ یا تو مدینہ میں سنایا جاتا ہے، یا نجف میں سنایا جاتا ہے، یا کربلا میں سنایا جاتا ہے، کہ وہاں سننے والا موجود ہے۔ توجہ کیجیے آپ، امام نسائی نے یہ کتاب لکھی خصائص مرتضوی، اور مولا علی کے اس میں فضیلتیں بیان کی انہوں نے، مولا علی کی فضیلتیں، کہ رسول نے مولا کے لیے، اب آیتوں کا میں ڈھیر نہیں لگانا چاہتا اس لیے کہ مجھے وقت پہ مجلس بھی تمام کرنی اور آپ کے ذوق سماعت کو بھی مجھے دھیان میں رکھنا ہے، ہے نا؟ آیات اس نے پڑھی، اس نے کہا آیہ انما علی کی شان میں، آیہ مباہلہ علی کی شان میں ہے، آیہ تطہیر علی کی شان میں ہے، آیہ مودت علی کی شان میں ہے، آیہ کل کفا علی کی شان میں ہے۔ آیتوں کو پڑھتے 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 اس نے پھر احادیث رسول کو بیان کرنا شروع کیا۔ اس نے کہا کہ واحد علی ہیں کہ جس کے لیے فرمایا انا و علی من نور واحد، میں اور علی ایک نور سے ہیں، میں اور علی ایک نور سے، العلی و مال حق والحق و ما علی، علی حق کے ساتھ ہے اور حق علی کے ساتھ ہے۔ اس کے آگے جو جملہ ہے وہ بڑا قیامت کا ہے، پروردگارا حق کو ادھر ادھر موڑنا جدھر جدھر علی جائیں، یعنی حق اتنا زیادہ علی سے قریب ہے کہ ادھر ادھر حق جائے گا جدھر جدھر علی جائیں گے، تو علی جدھر ہیں ادھر حق ہے، علی جس کے پاس نہیں ہے وہ حق پر نہیں ہے۔ توجہ ہے آپ کی، یہ ساری حدیثیں وہ بیان کر رہا ہے۔ اس کے بعد اس نے کہا کہ سرکار نے فرمایا یا علی انت بمنزلت ہارون من موسیٰ، اے علی تمہاری مثال ہارون اور موسیٰ کی سی ہے، جو فضیلت ہارون اور موسیٰ کو حاصل تھی۔ اس کے بعد اس نے کہا یا علی انت ملل جسد ملل راہ، تمہاری مثال ایسے ہے کہ جیسے جسم کو سر سے ہوتی ہے۔ اس نے فضیلتیں بیان کرنی شروع کر دی۔ ایک شخص اٹھا، اس نے کہا تم تو علی کی تعریف کر رہے ہو، ذرا حاکم شام کی بھی تعریف کر دو۔ وہ کھڑا ہو گیا، اس نے کہا کہ حاکم شام کی کوئی تعریف ہی نہیں ہے جو میں بیان کروں۔ آئے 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 آئے، دیکھیے ہم نہیں کہہ رہے، یہ انہی کا ایک امام ہے کہہ رہا ہے۔ اس نے کہا کہ میرے پاس ایک بھی تعریف حاکم شام کی نہیں ہے، معاویہ کی کوئی تعریف نہیں ہے، نہ قرآن میں ہے، نہ احادیث میں ہے، نہ سرکار نے فرمایا ہے، صرف علی کی تعریف ہے، علی کی تعریف ہے۔ یا علی انت بمنزلت ہارون من موسیٰ ولکن لا نبی بعدی، اے علی تمہاری مثال ہارون اور موسیٰ کی طرح سے ہے، لیکن میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے، موسیٰ کے بعد تو ہارون نبی ہو گئے تھے، مگر میرے بعد نبی نہیں ہے، مگر نبی تو نہیں ہے مگر ولی ضرور ہے میرے بعد۔ توجہ کیجئے گا، نبی اگر نہیں ہے تو ولی ہے۔ اب آپ غور فرما لیجئے کہ علی پہاڑ کی طرح کھڑے ہوئے ہیں، کہ اب اس کے بعد نہ کوئی خدائی کا دعویٰ کر سکتا ہے علی کے ہوتے ہوئے، نہ کوئی رسالت کا دعویٰ کر سکتا ہے علی کے ہوتے ہوئے، یہ علی ہیں جو روکے ہوئے ہیں سب کو۔ ورنہ آپ مجھے بتائیے کہ خدائی کا دعویٰ فرعون، نمرود، حامان، شداد ان سب نے کیا کہ نہیں کیا، لیکن ایسا وارث چھوڑ گئے رسول
کہ وہ پہاڑ بن کر کھڑے ہوئے ہیں کہ کوئی خدائی کا دعویٰ نہیں کر سکتا، کوئی رسول اور نبی نہیں بن سکتا، تو پھر بنے گا کیا؟ کہا جو علی ہے بس وہی بنے گا. تو علی کیا ہے؟ کہا علی ہے ولی، علی ہے ولی. تو اب جو علی علی کہے گا وہ ولی بن جائے گا. آئے ہائے بھائی، آپ دیکھ لیجئے اس پورے برے صغیر میں جتنے بھی صوفیان اکرام ہیں، صوفیزم ہیں، جو آل رسول ہیں وہ ولی ہیں کہ نہیں ہیں؟ وہ ولی ہیں. تو ولی علی کے صدقے میں بنتے ہیں لوگ، ولی کے صدقے میں بنتے ہیں. آپ اس نے، امام نسائی نے پوری کتابوں میں سارے فضیلتیں مولا کی بیان کر دی اس مقام پر، اس منزل پر. آپ دیکھیے بخاری میں، صحیح ابن ماجہ، یہ جتنی کتابیں ان سب میں مولا کی فضیلتیں باقاعدہ موجود ہیں، مگر لوگ پڑھتے نہیں ہیں، یا پڑھتے ہیں تو ان کے پلے نہیں پڑتی ہے، یا پھر بغض علی ایسا ہے کہ وہ پڑھ کر کے آگے بڑھ جاتے ہیں، ہے نا. اس لیے یعنی اس طرح سے دشمن کی کتابوں میں مولا کی فضیلتیں ہیں، جس طرح سے فرعون کے محل سے موسیٰ جوان ہو کر کے نکلے ہیں، ویسے ہی دشمن کی کتابوں میں علی کی فضیلتیں جوان ہو کے نکلتی ہیں. ایک صلوات پڑھ دیں عظمت آل محمد. تعریف واحد علی کی ہے کہ جہاں دشمن بھی تعریف کر رہا ہے، دشمن بھی تعریف کرتا ہے. میں نے یہ مضمون آپ کی خدمت میں اسی لیے چاہا کہ کہاں کہاں تعریف دشمنوں نے کی ہے علی کی، کہاں کہاں تعریف کی ہے اہل البیت علیہم السلام کی لوگوں نے. کل میں نے آپ کی خدمت میں جنگ خیبر عرض کی تھی، آج جنگ خندق کا منظر دیکھیے. یہ جنگیں، یہ واقعات، یہ معجزات اہل البیت علیہم السلام کے پڑھنا سننا ایسے ہی ہے کہ جیسے قرآن کی تلاوت کرتے ہیں آپ. اس کے ثواب میں کوئی کمی نہیں ہے. لوگ کہتے ہیں کہ صاحب ارے فضیلت، ممبر پر صاحب ممبر کا تذکرہ نہیں ہوگا تو پھر کس کا ہوگا؟ صاحب ممبر کا تذکرہ ہوگا ممبر سے. اور یاد رکھیے، ان فضیلتوں کے سننے سے، ان فضیلتوں کے بیان سے، ان فضیلتوں کو قبول کرنے سے فائدہ کیا ہے؟ میں رک کر کے آپ کی خدمت میں عرض کر دوں، ایک شخص دجلہ میں نہا رہا تھا، اس کے گردن پر ایک زخم تھا. ایک شخص نے دیکھا کہ بھائی یہ زخم بڑا کاری تھا، زخم کا داغ بہت زیادہ بھیانک سا ہے، کہاں لگا؟ کہاں لگا؟ سنیے نوجوان، خاص طور سے سنیں، کہاں لگا؟ کہا یہ جنگ صفین میں لگا. بعض 700 سال پرانی وہ بتا رہا ہے، یعنی یہ جنگ صفین کے زمانے کا واقعہ نہیں ہے، ابھی کا ہے، ابھی 700 سال پہلے. اور 700 سال بعد جنگ صفین سے. اس نے کہا اچھا، تم تو ابھی 7ویں صدی ہجری میں ہو، جنگ صفین ہوئی ہے 36 میں، تم جنگ صفین کی بات کر رہے ہو؟ کہا باہر نکلو نہا کے پھر بتاتا ہوں میں تمہیں. سنیے، یہ جو ہم سنتے ہیں اور یہ جو خوش ہوتے ہیں، اس کی فضیلت کیا ہے، اس کی فضائل کیا ہے؟ باہر نکلے دونوں اور وہیں گھاس پہ بیٹھ گئے دجلہ کے کنارے. کہا میرا ایک دوست تھا، وہ ناسبی تھا، ہم دونوں میں گفتگو ہوئی. وہ پوچھا کہ اگر تم جنگ صفین میں ہوتے تو کدھر ہوتے، حاکم شام کی طرف ہوتے یا علی کی طرف؟ تو میں نے کہا میں اپنے مولا کی طرف ہوتا، میں ولی کی طرف ہوتا، میں اپنے امام کی طرف ہوتا، میں اپنے امام کے ساتھ ہوتا. تو یہ بولا کہ میں اتنا زیادہ جوش عقیدت اور عشق میں، پہلے تو میں نے مولا کی تعریف کی اور بعد میں حاکم شام کی میں نے برائیاں کرنی شروع کر دی. اس نے کہا میں تو ادھر ہوتا،
میں ادھر ہوتا. اس نے برائیاں, اس نے کیا کیا, ہاتھ میں اس کے چاقو تھا, چاقو نکالا اور اس نے میرے گلے پہ مار دیا اور میں گر گیا بے ہوش ہو کر کے. وہ سمجھا کہ مر گیا اور بھاگ گیا. وہ بے ہوشی کے عالم میں کوئی نورانی شخصیت آئی اور اس نے اپنے نرم ہاتھوں سے میرے زخم پر مرہم کیا. میں نے پوچھا کون, کہا ابھی جس سے عشق کی بات کر رہے تھے, میں وہی تمہارا مولا علی ہوں. کہا مولا آپ آ گئے. کہاں تم ہماری محبت میں زخمی ہوئے تو ہم کیسے نہیں آ سکتے تھے. اور ایک جملہ کہا کہ یاد رکھنا جب بھی کبھی تم سے کوئی پوچھے کہ یہ زخم کہاں لگا تو کہہ دینا کہ جنگ صفین میں لگا تھا. یعنی آل محمد کے طرفداری کا مطلب یہ ہے کہ ہم علی والے ہیں, حاکم شام والے نہیں ہیں. عزاداری کا مطلب یہ ہے کہ ہم حسینی لشکر میں شامل ہیں, یزیدیوں سے ہمارا کوئی تعلق نہیں. صلوات پڑھیں عظمت آل محمد پر. دیکھیے تھکنے والی صلوات تو کل آپ کی ہونی چاہیے تھی, مگر کل بڑی اچھی صلوات تھی, آج تو کوئی جلوس نہیں تھا نا. ایک ذرا مل جل کے صلوات پڑھیں عظمت آل محمد. یہ کہانی نہیں ہے, یہ سچے واقعات ہیں. یہ اعلان ہے کہ ہم کس کے ساتھ ہیں, یہ اعلان ہے. ذکر اہل البیت, یہ اعلان کیا جاتا ہے ہم لشکر علی میں ہیں, علی کے ساتھ ہیں, اہل البیت علیہم السلام کے ساتھ ہیں. ان کی طرح نہیں ہے کہ جو بار بار چھوڑ چھوڑ کے بھاگتے رہے. رسول کو بھی, آل رسول کو بھی ہے نا, ہم تو ساتھ ہیں تو ہیں ہیں, اور جس کے ساتھ نہیں ہیں تو نہیں ہیں, ہے نا. جس کے ساتھ ہیں اس کے ساتھ ہیں, یہ ہماری حقیقت ہے. حقیقت مومن یہی ہے, ایمان کی حقیقت یہی ہے. آپ مجھے بتائیں جنگ خندق کتنی بڑی جنگ ہے, یہ سب سے بڑی جنگ ہے یہ, اور آپ کے مولا علی کے لیے سب سے بڑی جنگ. پورا سورہ احزاب آپ پڑھیے قرآن, قرآن میں سورہ احزاب اسی جنگ کی منظر نگاری کر رہا ہے. وقت نہیں ہے ورنہ میں آپ کی خدمت میں قرآنی آیات پیش کرتا, آپ حیرت زدہ ہوتے کہ وہ جو مسلمان ہوئے تھے وہ کیا تھے, مسلمان تھے بھی کہ نہیں تھے. یعنی باقاعدہ شک کر رہے ہیں رسول پر کہ ہم آپ پر اسلام لا کے پچھتا رہے ہیں, ہم تو چلے جائیں مدینے. یعنی آپ سورہ احزاب پڑھیے, آپ کو لطف آئے گا کہ وہ کیسے جنگ احزاب, جنگ خندق کو ہی کہا جاتا ہے. دشمن ہے عمر ابن عبدود, یہ تین بت تھے خانہ کعبہ کے پاس, ودا, نصر, لات. تو یہ ودا کو مانتا تھا, اسی لیے اس کا نام ہے عمر ابن عبدود, اس کو مانتا تھا. اچھا اس کی ہیبت تو تھی, پہلوان تھا پورے عرب کا, اور بزدل مسلمانوں کے لیے تو کافی تھا وہ, کافی تھا وہ. اس نے بدتمیزی کی, اس نے آن کر خیمے میں نیزہ مار کے کہا کہ تمہارا نظریہ ہے, اسلام کا نظریہ ہے کہ مار دو تو بھی جنت اور مر جاؤ تو بھی جنتی, آؤ میں آ گیا ہوں, ہے کوئی. اور جیسے ہی اس نے للکارا تو جو بیٹھے ہوئے تھے خیمے میں, اگر کسی میں کچھ حوصلہ تھا نا تو اس کی آواز سن کے ہی سب
ختم. تاریخ کی لفظیں ہیں کہ ایسے تھے کہ جیسے ان کے سروں پر ٹائر بیٹھ گیا ہو, ٹائر بیٹھ گیا ہو, ٹائر بیٹھ گیا ہو. بس نبی نے یہاں پر کبھی کسی وقت بھی ایسی لفظ استعمال نہیں کی. نبی نے, ہمارے سرکار نے رحمت اللہ علیہ, یہاں پر کہتے ہیں من لہذا القلب, کون ہے جو اس کتے کے مقابل پہ جائے. میں کہوں گا یا رسول اللہ آپ کی زبان, آپ کی لینگویج, آپ کی اس قدر آپ اسے کہہ رہے ہیں. کا اس لیے کہہ رہا ہوں, اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ جو سہمے سہمے سے ہیں یہ جان لیں کہ جو سب سے بڑا بہادر ہے وہ میری نظر میں کیا ہے, وہ میری نظر میں کیا ہے, میری نگاہ میں کیا ہے. اور ایک مرتبہ علی اٹھے, جو ہر جگہ اٹھتے تھے, ہر مقام پہ اٹھتے تھے, ان کا آنا, یا رسول اللہ میں جاؤں گا. رسول نے پھر بٹھا دیا. پھر نبی نے کہا کون ہے جو جائے گا, پھر اٹھے علی, پھر بٹھا دیا. تین بار, تین مرتبے. یہ واحد جنگ ہے کہ جس میں ایک حدیث تو جنگ میں جانے سے پہلے ہے رسول علی کی, علی کی شان میں, اور ایک ہے لوٹنے کے بعد. دیکھیے آج آپ کو بالکل بڑے حساب سے بیٹھنا ہے. دو حدیثوں کے سائے میں علی ہیں اس وقت. کہا علی تم جاؤ گے بسم اللہ, مگر دعا کی, پروردگار آج میں اس کو بھیج رہا ہوں جو میرا حامی و ناصر ہے, آج میں اس کو بھیج رہا ہوں اس دنیا اور عرب کے سب سے بڑے پہلوان کے سامنے. اور یہ کہا کہ آج کل ایمان کل کفر کے مقابل جا رہا ہے. کل ایمان سمجھیے گا, کل ایمان کل کفر کے مقابل جا رہا ہے. تو یہاں کل کفر کا کیا مطلب ہے, یعنی کل کا کل کفر عمر ابن عبدود میں تھا, اگر تھا تو ختم ہو گیا, مولا علی نے مار دیا, ختم ہو جانا چاہیے تھا. یہاں کل کو سمجھنے کی کوشش کیجئے گا. آج میں مولا کی فضیلت بیان کرنا چاہتا ہوں. کل کیا ہے, کل کس بات کا کل ہے یہ؟ اچھا یہ وہ جنگ ہے کہ جب مولا علی نکلے آئے باہر تو انہوں نے کہا انا علی ابن ابی طالب. ابھی تک جتنی جنگیں تھیں وہاں میرا نام حیدر ہے, میرا نام علی ہے, میں اسد ہوں, یہ رجس تھا مولا کا. مگر واحد یہ جنگ ہے کہ جس میں علی کہہ رہے ہیں انا علی ابن ابی طالب, میں وہ علی ہوں کہ جو ابو طالب کا بیٹا ہے. اور نبی کہہ رہے ہیں کل ایمان جا رہا ہے کل کفر کے مقابل. آپ سمجھنے کی کوشش کیجئے. دیکھیے واحد جنگ ہے, ہر جنگ میں مقابل جو بھی آیا ہے تو وہ تنہا اپنا نام لے کر آیا ہے. عتبہ, شیبہ, ولید, حارث, انتر, مرحب, یہ سارے کے سارے لوگ سنگل آئے, مگر یہ واحد ہے جو ابنیت کے ساتھ آیا ہے. اس نے یہ نہیں کہا عمر, کہا ابن عبدود ابنیت کے ساتھ. تو وہ ابنیت کے ساتھ کل کفر ہے, علی ابنیت کے ساتھ کل ایمان ہے. ہائے ہائے ہائے. دیکھیے کل کا مطلب یہ ہوتا ہے, آپ تو خیر اس دیش میں رہتے ہیں, یہاں آپ کا اکیلا نام نہیں بلکہ ثنا فلاں, ثنا فلاں, ثنا فلاں. تو یہاں ہوتا ہے کل, اب آپ کل ہوئے, اکیلا نام نہیں, کل اس وقت ہوئے. علی نے کہا انا علی ابن ابی طالب, نبی کی حدیث یہ کل ایمان ہے. تو کل ایمان علی کے ساتھ ابی طالب بھی ہے, اور آپ ڈھونڈ رہے ہیں کہ ایمان نہیں لائے تھے. ارے کل ایمان کے باپ کو تم بے ایمان سمجھ رہے ہو؟ ایمان نہیں لائے تھے, کل ایمان.
کل کفر کے مقابل آیا ہوا ہے. مولا علی پہنچے اور مولانا کے مکالمہ ہوا اور اس نے ایک جملہ کہا, دیکھیں یہاں بھی مولا کی فضیلت, اہل بیت کی فضیلت, مکالمہ مکمل نہیں عرض کر سکتا آپ کی خدمت میں. اس نے ایک جملہ کہا کہ تم چلے جاؤ اس لیے کہ تم میرے بیٹے کی عمر کے ہو اور میری دوستی تمہارے باپ ابو طالب سے تھی. بلا توقف مولا نے کہا غلط وقت آئے, اس لیے کہ ایمان اور کفر میں دوستی ہو ہی نہیں سکتی. اس کا مطلب یہ ہے کہ علی نے مرحب کو مارنے سے پہلے کل ایمان ہو کر بتایا کہ میرا باپ ایمان والا تھا, اور عمر کو ڈانٹ کے بتایا کہ ایمان والا ابو طالب ہے اور تم کفر والے ہو, اور اس کے بعد اس سے کہا کہ تم حملہ کرو, حملہ کرو. اچھا یہاں حملے کے وقت آپ تھوڑا سا رک جائیے, ذرا سا خیمے کی بات کر لیں. خیمے میں نبی نے آج کی جنگ میں یہ کہا کہ جو بھی علی کی فتح کی خبر لائے گا وہ جو کہے گا اسے دیا جائے گا. ہسٹری میں دو لفظ ہیں, جنت دی جائے گی, لیکن دوسری لفظ ہے کہ جو وہ مانگے گا اسے دیا جائے گا, ہے نا, یہ آفر ہے. اچھا وہ لوگ کہ جو اس پہلوان سے ڈر رہے ہیں کیا وہ میدان میں جائیں گے؟ سہمے سہمے لوگ, تاریخ کی لفظیں ہیں کہ لوگ کچھ چھوٹی چھوٹی پہاڑیاں تھیں, ٹیلے تھے, وہاں جا کے کھڑے ہو گئے, کچھ کھجوروں کے درخت پہ چڑھ گئے, کچھ اور دور سے یہ سوچ کر کہ چلو جان بچی کم از کم فتح کی خبر لا کے ہی جنت لے لیں گے, یا جو مانگیں گے وہ مل جائے گا, ہے نا. سارے کے سارے نکل کر کے ادھر ادھر, لیکن سلمان رسول کے سامنے بیٹھا ہے. اللہ اکبر, سلمان فارسی نہیں گئے, رسول کے روبرو, رسول کے سامنے. اور ایک مرتبہ اس نے حملہ کرتے کرتے مولا علی حملے کو بچا رہے ہیں, خود بچ رہے ہیں, ذوالفقار سے بچ رہے ہیں, اور ایک مرتبہ جب وہ تھک گیا مولا نے کہا اب سنبھل. اب سنبھلنے کا کہاں حساب ہے, فوراً ہی سر قلم کیا اس کا, سر قلم ہو گیا, دھول اڑی چاروں طرف, گرد اڑی, اور اس گرد کے عالم میں یہ جو کھجوروں پر اور ٹیلوں پہ بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے یہ سوچا کہ بھئی جلدی سے گرد ہٹے اور ہم دیکھیں کہ ہوا کیا, ہے نا. اور ادھر سلمان بیٹھا ہے رسول کے سامنے, چہرہ دیکھا رسالت کا, تبسم, ہنسی, مسکراہٹ. فوراً سلمان نے کہا یا رسول اللہ مبارک ہو, علی کامیاب ہو. بھائی ایک کامیاب سی صلوات پڑھیں عظمت آل محمد پر. ادھر بھاگتے بھاگتے لوگ پہنچے ہانفتے ہوئے, ہے نا, پریشان حال, یا رسول اللہ آواز نہیں نکل رہی, دوڑے دوڑے, یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ, کامیاب ہوئے. کہا سلمان تو پہلے ہی مجھے خبر دے گئے, سلمان نے تو پہلے ہی خبر دے دی. ایک نے پوچھا سلمان کیسے؟ کہا تم لوگ فتح کی خبر میدان میں ڈھونڈ رہے تھے اور میں نبی کے چہرے پر لفظ فتح دیکھ رہا تھا. آئے آئے آئے. ایک اور سلوات پڑھنے عظمت آل محمد پر. اور جھومتے ہوئے علی ایک ہاتھ میں اس کا سر جھومتے ہوئے آئے, جھومتے ہوئے آئے. اللہ اکبر اللہ اکبر. کسی نے آ کے رسول سے کہا کہ آج تو علی بالکل جھومتے ہوئے آ رہے ہیں. رسول نے فرمایا کہ آج خدا کو علی کی یہ چال بھی پسند ہے. اللہ اکبر, چال بھی پسند ہے,
چال بھی پسند ہے اور لوگوں نے دیکھا کہ شیر کی طرح سے لے کر کے آ رہے ہیں اور جیسے ہی آئے آنے کے بعد فوراً ہی رسول نے حدیث پڑھی ضربت علی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین آج علی کی ضربت کائنات کی ہر عبادت سے افضل ہے یہ کائنات میں جو عبادت ہو رہی ہے ثقلین کی عبادت فرشتوں کی جنوں کی انسانوں کی ان سب سے افضل علی کی ایک ضربت ہے اللہ اکبر آپ کیا معمولی بات سمجھ رہے ہیں ایک ضربت علی کی ایک حرکت علی کی تمام عبادتوں سے افضل ہے یہ ہے علی یہ ہے علی اور ادھر کانفیڈنس لوگوں کو کہ صاحب ایسا پہلوان اور جب دیکھا کہ وہ علی کے ذوالفقار کا لقمہ بن گئے تو وہ اس کی بہن آئی اور آئی روتی ہوئی لیکن جیسے ہی لاش کے قریب آئی تو اس نے دیکھا کہ جسم پر ڈھال ہے تلوار بھی ہے لباس بھی ہے انگوٹھی پہنتا تھا انگوٹھی بھی ہے اس سے کہا میرے بھائی میں زندگی بھر روتی تجھ پر آنسو بہاتی مگر نہیں روؤں گی اب نہیں روؤں گی کیوں کہ اس لیے کہ تیرا قاتل کوئی کریم ابن کریم ہے کریم ابن کریم ہے یعنی اس نے صرف لفظ کریم علی کے لیے نہیں کہا بلکہ ابن کریم ہے یعنی وہ خود بھی کریم اس کا باپ بھی کریم میں کہوں گا مولا تمہاری شجاعت کے لیے کیا ہے یہ سب کچھ تمہاری تعریف سب سے بڑی یہ ہے کہ اس میدان میں دشمن کی بہن سے اپنا بھی قصیدہ پڑھوایا اپنے باپ کا بھی قصیدہ پڑھوا لیا سلوات پڑھیں عظمت آل محمد پر یہ ہے تعریف علی کی یہ ہے تعریف کریم ابن کریم ہے وہ کریم ابن کریم میں کہوں گا اے عمر ابن عبدود کی بہن وہ تیرے بھائی کا لباس لے کے کیا کرے گا جس کے بچوں کے لیے جنت سے لباس آتے ہوں وہ تیرے بھائی کی انگوٹھی لے کے کیا کرے گا جو حالت رکوع میں انگوٹھی زکات میں دیتا ہو وہ تیرے بھائی کی تلوار لے کے کیا کرے گا جس کے لیے آسمان سے ذوالفقار آتی ہو وہ لے کے کیا کرے گا وہ کیا کرے گا لے کر کے تو عزیزان ملت علی ہر میدان میں مرد مجاہد رہے شیشہ پلائی ہوئی دیوار لوگ باہر نکلے اور ایسے دیکھ رہے تھے مولا کو جیسے کوئی عید کا چاند دیکھ رہا ہو یہ سارے کے سارے لوگ ایسے دیکھ رہے تھے اور ایک مرتبہ جیسے ہی علی آئے سینے سے لگایا رسول نے سینے سے لگایا ہے کوئی ایسا بہادر ہے کوئی ایسا دلیر ہے کوئی ایسا جانباز نبی جس کے لیے کہیں آج کی ضربت ایسی ہے آج کی ضربت اچھا آفر تھا رسول کا آفر سلمان بتاؤ کیا چاہیے بھائی سلمان نے خبر دی ہے نا پہلے اور ظاہر ہے کہ رسول کا آفر ہے رسول صادق ہے امین ہے رسالت ہے اب وعدہ تو پورا کرنا ہی ہے اسے وعدہ پورا کرنا ہے کہ ایک مرتبہ سلمان بھی ظاہر ہے 10 درجے کے ایمان پر فائز ہے نا کل ایمان کے قریب آئے کہا مولا اب آپ ہی بتائیے اچھا دیکھیے کانفیڈنس یقین کہا دیکھیے مجھے جنت کی خواہش تو ہے نہیں اس لیے کہ جنت تو آپ کے بچوں کی سرداری میں ہے کوثر کی تمنا ساقی کوثر آپ ہیں
محشر کا خوف اس لیے نہیں کہ شافع محشر بیٹھے ہوئے ہیں, ہے نا. تو اس لیے مجھے ان کی ضرورت ہی نہیں ہے. لیکن آپ بتائیں, اب دیکھیے کل ایمان اور دس درجے کا ایمان ہے یہاں, ہے نا. یہ ہے معرفت, یہ ہے عرفان. مولا آپ بتائیے. اب ایک مرتبہ علی مسکرائے, سنیے عزیزان ملت, علی مسکرائے اور کہا دیکھو اب ظاہر ہے کہ وعدہ وفا ہوگا, تو اب جا کر کے رسول سے کہو کہ معراج کی 70,000 باتوں میں جو سب سے پہلی گفتگو خدا نے کی تھی وہ آپ مجھے بتائیں. سنیے, 70,000 باتوں میں, 70,000 باتوں میں جو سب سے پہلی بات جس بات سے آغاز کیا تھا خدا نے, اسے ان سے کہیے کہ وہ بتائیں مجھے. اب ایک مرتبہ سلمان آئے, ہاتھ جوڑا, یا رسول اللہ مجھے تو کچھ نہیں چاہیے, مجھے تو سب کچھ ملا ہوا ہے, آپ مجھے بس یہ بتا دیں معراج میں 70,000 گفتگو جو خدا سے ہوئی تھی اس کی سب سے پہلی بات کیا تھی. اب ایک مرتبہ رسول مسکرا اور کہا یہ بتاؤ یہ ایڈوائس کس کی ہے. اللہ اکبر, یہ مشورہ کس کا ہے, کس نے مشورہ دیا ہے بھائی. وہاں تو ہم دو ہی تھے, کہا بس 10 درجے کے ایمان نے کل ایمان سے رابطہ کیا تھا. علی نے کہا ہے تو رسول مسکرائے اور کہا دیکھو سلمان ہم تمہیں اس لیے بتا رہے ہیں کہ کسی کو بتانا نہیں, لیکن اب وعدہ ہے ہم پورا کر رہے ہیں. فوراً نبی نے کہا سنیے اپنے دلوں میں ایمان کی شمع روشن کیجئے, ہم کیوں ولایت و امامت کو مانتے ہیں, اس کا سبب صرف اور صرف یہ ہے. آواز دی لو اجتمع الناس علی حب علی ما خلق اللہ نارا, اگر یہ پوری دنیا علی کی محبت پہ یکجا ہو جائے تو اللہ جہنم کو پیدا ہی نہ کرے. یہ حب علی کا معاملہ ہے عزیزان ملت. اب یہ حدیث کتنی بڑی حدیث ہے, آپ کی باتیں کھل گئیں اور 10 درجے کا ایمان نے جب سنا ہوگا تو کیا ہوا ہوگا, ہے نا. اب رسول نے یہ پابندی لگائی ہے کہ دیکھو بتانا مت, وعدہ تو ہم پورا کر رہے ہیں, کنڈیشن ہے کسی کو بتانا نہیں. اب ابوذر ملے, دل میں ابال ہو رہا ہے بتا دوں, رسول نے منع کیا ہے. پیغمبر سامنے آئے, میرے مولا کی فضیلت ہے, کتنی بڑی فضیلت ہے, یعنی معراج کا آغاز ہی اس بات سے ہو رہا ہے. آئے آئے آئے. عرش پہ آغاز ہی اسی بات سے ہو رہا ہے, کتنی بڑی فضیلت ہے. عمار, حذیفہ, کوئی کس کو بتاؤں, کیسے بتاؤں, مگر جوش ہے, جوش ہے. اور اس کے بعد جو مدینہ آئے, اب مدینے میں اور لوگ بھی, کس کو بتاؤں, کیسے بتاؤں, بتاؤں تو کیوں کر بتاؤں, رسول نے منع کیا ہے. اور یہ دیوانہ وار عشق علی میں مدینے کے باہر نکلے, ایک کنویں کے قریب گئے. بھائی نوجوانوں نے کنواں تو نہیں دیکھا ہوگا, مگر بزرگوں نے دیکھا ہوگا, کنویں کے اندر اکثر پیڑ اگے رہتے ہیں, ہے نا, پانی کی وجہ سے پیڑ اگے رہتے ہیں, چھوٹے چھوٹے پتے بھی ہوتے ہیں, وہیں بیٹھے. اب یہ بوجھ ہے نا بہت بڑا, عشق علی بیٹھے, اور بیٹھنے کے بعد کہا اے کنواں سن, آج میں تمہیں اپنے مولا کی ایسی فضیلت بیان کرنے جا رہا ہوں جو اس کے بعد کوئی تم کو سنا نہیں آئے گا. اور جھک کر کے یہ حدیث 70 بار پڑھ ڈالی. دیکھیے عشق ہے, یہ عشق ہے, ہے نا. 70 بار پڑھ, اچھا 70 بار پڑھتے پڑھتے ان کے دہن سے لعاب نکلا, اور وہ لعاب جا کر کے اس درخت کے پتوں پر اس حدیث کو تحریر کرنے لگا. سنیے یہ اعجاز, یہ معجزہ سنیے. اس درخت کے پتوں پر یہ حدیث لو اجتمع الناس علی حب علی ما خلق اللہ نارا.
اب بوجھ تو ہلکا ہوا, وہ تو چلے آئے, انہیں خبر نہیں کیا ہو گیا. اب جو باد خزاں, خزاں کا موسم آیا, ہوا چلی, پتے درختوں سے ٹوٹے اور مدینے کی گلیوں میں ہر پتا اڑ رہا ہے, چمن چمن کلی کلی علی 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 ہو رہا ہے. اب جو پتا اٹھا رہا ہے وہ دیکھ رہا ہے لبش تمنا صلاح حب علی ما خلق اللہ نارا, ہر ایک اٹھا رہا. اس طرح سے یہ حدیث ہم تک پہنچی ہے اور یہی یقین ہے جو 14 صدیوں سے ہمارے پاس ہے. اسی یقین کو ہم عین الیقین, علم الیقین, حق الیقین کی منزل سمجھتے ہیں. اور یقیناً ہمارے لیے ولایت اور امامت جو ہمارے لیے رہنما, ہمارے لیے ہادی, ہر گلی میں علی علی, یہ حدیث مدینے کی گلیوں میں پھیل گئی, پھیل گئی. منافقوں نے بھی اٹھایا, مومنوں نے بھی اٹھایا. مومن نے اٹھایا تو مسکرایا اور منافق نے اٹھایا تو جلا, ہے نا. اب میں آپ کی سماعت کو تھوڑا اونچا لے جانا چاہتا ہوں کہ علی کے نام کا چرچا بہت ہے, علی کے نام کا چرچا بہت ہے, مسلمان بھی مگر بہرا بہت ہے. مسلمان بھی مگر بہرا بہت ہے. اور اگر کرتا ہوں میں جنت کی باتیں, یہی بہرا ہے جو سنتا. اللہ اکبر. یہی بہرا ہے جو سنتا بہت ہے اور ہمیشہ جاگتی تھی جس کی آنکھیں, ہمیشہ جاگتی تھی جس کی آنکھیں, شب ہجرت وہی سوتا بہت ہے, شب ہجرت وہی سوتا بہت ہے. اور ارے او پستہ قد بدعت کے فتوے آئے ہائے ہائے. دیکھیے فتوے باز ہمیشہ پستہ قد ہی ہوتے ہیں. ارے او پستہ قد بدعت کے فتوے اگر نہ با... اللہ اکبر. ارے او پستہ قد بدعت کے فتوے, علم عباس کا اونچا بہت ہے اور نظر لگ جائے نا اصغر کو مولا. اللہ اکبر. نظر لگ جائے گا, لگ جائے نا اصغر کو مولا, تمہارا لاڈلا ہنستا بہت ہے. ہنستا بہت ہے اصغر کی ہنسی. اسی ہنسی سے اسلام مسکرا رہا ہے, اسی ہنسی سے اسلام مسکرا رہا ہے. اصغر کی گھٹنیوں سے اسلام چل رہا ہے, اصغر کی چھوٹی چھوٹی آنکھوں سے اسلام دیکھ رہا ہے. اصغر کی بات ہے, اصغر کی بات ہے. 9 محرم ہمارے یہاں باب الحوائج 5 ہیں, ان میں ایک نام اس 6 مہینے کے بچے کا بھی ہے جو حاجتوں کو پوری کرتا ہے. خدا ان رونے والوں کے دلوں میں حاجات ہیں ان کو پوری فرما. چھوٹے شہزادے کے صدقے میں, 6 مہینے کے بچے کے صدقے میں, مائیں اور بہنیں تمہارا سہاگ سلامت رہے, تمہاری گودیاں آباد رہیں,
مگر رباب کی گودی تو اجڑ گئی. رباب کی گود اجڑ گئی, رباب کا سہاگ بھی اجڑا ہے, رباب کی گود بھی اجڑی ہے. حسین نے حل من ناصرین ینصرنا, ہے کوئی جو میری مدد کو آئے. بس یہ آواز ایسی تھی, کیسی آواز تھی, امامت کی آواز تھی کہ خیمے میں کہرام برپا ہو گیا. حسین, بہن کیا بات ہے, ابھی میں زندہ ہوں, کیوں رو رہے ہو, اتنا کہرام کیوں ہے؟ کہا بھیا آپ کی آواز استغاثہ نے علی اصغر کو جھولے سے گرا دیا. دیکھیے امام کا بیٹا ہے, امام کا بیٹا ہے, کوئی ناصر نہیں ہے نا میرے بابا کا. کیا سن رہے ہیں آپ, کوئی ناصر نہیں ہے, تو میں جھولے سے گرا کے بتاؤں گا بابا یہ اصغر حاضر ہے. بابا آئیے. بس عزادارو جلدی سے حسین آئے اور آنے کے بعد علی اصغر کو گود میں لیا. لینے کے بعد اس کے سوکھے ہوئے ہوٹوں کو دیکھا, سوکھی ہوئی زبان کو دیکھا, آنکھوں میں ہلکے پڑ گئے ہیں اسے دیکھا. اتنا زیادہ پیاسے تھے اصغر کہ ہاتھ اور پاؤں ہلا نہیں سکتے تھے. حسین نے گود میں لیا اور ماں سے ایک جملہ کہا, لاؤ میں اس بچے کو پانی پلا لاؤں, یہ اشقیا میرے دشمن ہیں, ان کے ابھی بچے ہوں گے, شاید بچے کو دیکھ کر ان پر رحم آ جائے. بس عزادارو حسین ایک مرتبہ خیمے سے باہر نکلے اور نکلنے کے بعد لوگ یہ سمجھے کہ قرآن لا رہے ہیں, لیکن قرآن تو نہیں, سورہ کوثر ضرور تھا جو بولتا ہوا تھا. با حسین نے ابا کا دامن ہٹایا, آواز دی اے فوج اشقیا میں گنہگار ہوں مگر میرا بچہ گنہگار نہیں ہے, دیکھو اس کی ماں کا دودھ بھی خشک ہو گیا ہے, اگر تم بھی صاحب اولاد ہو تو آؤ اور آن کر کے میرے بچے کو پانی پلا جاؤ. ادھر سناٹا ہوا آزادارو, سناٹا ہوا. فوراً حسین نے سمجھا کہ شاید یہ سمجھ رہے ہوں تو میں فوراً ہی علی اصغر کو ریگے زمین پر لٹائے دیتا ہوں. تپتی ہوئی ریت, علی اصغر لیٹے, کہ تم میں کوئی صاحب اولاد ہو تو جائے فرات سے پانی لائے اور اس بچے کے منہ میں رکھ دے, مگر عزادارو کوئی نہ آیا, کوئی نہ آیا. اس مقام پر حسین نے تمہیں یاد کیا, میرے شیعہ اجرکم ربکم جزاکم اللہ خیر الجزا. ہاں عزادارو, ایک مرتبہ حسین نے جلدی سے تپتی ہوئی ریت سے اصغر کو اٹھایا اور اٹھانے کے بعد گود میں لیا اور لینے کے بعد بیٹا ذرا فوج اشقیا سے حجت تمام کر لو. عزادارو اپنی سوکھی ہوئی زبان ہونٹ پہ علی اصغر نے پھیری, وہ فوج اشقیا منہ پھیر پھیر کر رونے لگی. کیا سن رہے ہیں آپ, علی اصغر کی پیاس کو یاد کرو, علی اصغر کی اتش کو یاد کرو. کیسا پیاسا بچہ تھا حسین کا کہ دشمن بھی رو رہا تھا. وہ فوج کی حالت بگڑی ہوئی دیکھی, فوراً عمر سعد نے آواز دی, اینا اینا ہرملا, ہرملا کہاں ہے, اقتا کلام الحسین, حسین کے کلام کو قطع کر دے. بس عزادارو ہرملا جلدی سے آیا, آنے کے بعد چلے کمان تیر جوڑنا چاہا اور چاہا کہ رہا کرے کہ ایک مرتبہ وہ لرز جاتا ہے, اس کا ہاتھ کانپا, پاؤں کانپے, جسم کانپے, پھر لیا, پھر چاہا کہ تیر کو رہا کرے, پھر تیر گر گیا, کمان گر گئی. ایک مرتبہ عمر سعد کہتا ہے, ہرملا تو تو بڑا بڑا تیر انداز تھا, آج تجھے کیا ہو گیا ہے کہ تیر تمہارے ہاتھ سے گر جاتا ہے
اور ملاح نے کہا ابن سعد جو میں دیکھ رہا ہوں وہ تم نہیں دیکھ رہے ہو, جب جب میں تیر پھینکنا چاہتا ہوں تو کبھی رسول اللہ آ جاتے ہیں, کبھی فاطمہ زہرا, کبھی علی مرتضی, اور کہتے ہر ملا میرے بچے نے تمہارا کیا بھی ہو. اجرکم ربکم جزاکم اللہ خیر الجزا. ہاں آزادارو, ایک مرتبہ ہرملا کی آنکھوں پہ پٹی باندھی گئی اور وہ ظلم ہوا جو اس آسمان نے نہیں دیکھا ہوگا. آزادارو, ایک مرتبہ ہرملا نے تیر پھینکا, اچھل کر کے اصغر نے اپنے گلے پہ لیا, گلے کو چیرتا ہوا تیر حسین کے بازو میں, خون کا فوارہ جاری ہوا. حسین نے جلدی سے چلو بہائی, لرستا ہوا چلو ایک مرتبہ خون کے قطرے آئے اور چاہا کہ آسمان کی طرف پھینکے. آسمان نے کہا اے حسین اس خون ناحق کو میری طرف مت پھینکنا ورنہ قیامت تک بارش نہ ہوگی. بحسین نے چاہا کہ وہ قطرے خون کو زمین پہ پھینکیں, زمین بول اٹھی حسین مجھ پر نہ ہے ورنہ ایک دانہ روئیدہ نہ ہوگا. حسین مجبور ایک مرتبہ آواز دی اے علی اصغر, اس خون کو چہرے پہ لگا آواز دی اے میرے خدا میں نانا سے اسی حال میں ملاقات کروں گا. جزاکم اللہ خیر الجزا. ہاں آزادارو, یہ نو کی رات آ رہی ہے, مہمان ہے حسین تمہارا, آج جی بھر کے رو لو, کل حسین نہ ہوں گے, کل اصحاب حسین نہ ہوں گے, یہ رونقیں نہ ہوں گی, یہ جلوے نہ ہوں گے. حسین کو مہمان کیا ہے, تمہارا مہمان حسین مجبور کتنا ہے. عزادارو, علی اصغر کی لاش کو حسین نے ہاتھوں پہ لیا اور لے کر کے خیمے کی جانب چلے, مگر یاد آیا ماں سے کہا تھا کہ پانی پلانے لے جا رہا ہوں, ماں دیکھے گی تو کیا سوچے گی. یہ کہہ کر کے انا للہ و انا الیہ راجعون, رزم بقضائہ و تسلیما لامرہ, سات مرتبے آگے بڑھے, سات مرتبے پیچھے ہٹے, سات مرتبے آگے بڑھے, سات مرتبے پیچھے ہٹے. عزادارو, ہمت نہیں پڑ رہی کہ ایک مرتبہ رجف کا رخ کیا, آواز دی بابا علی. کیا سن رہے ہیں آپ؟ بابا علی, اس چھ مہینے کی لاش کو اٹھانا بڑا مشکل ہو رہا ہے, بابا مجھے سہارا دو میں خیمے میں جاؤں. حسین کہتے ہیں کسی نے سہارا دیا. جیسے ہی خیمے میں داخل ہوئے ماں سے پہلے سکینہ آئی, دامن پکڑا, بابا اصغر کو پانی پلا. خدا کسی بہن کو بھائی کا یہ منظر نہ دیکھا جو سکینہ نے دیکھا. حسین نے دامن ہٹایا نہیں, ایک مرتبہ رباب آئی, رباب آئی, رباب کے سامنے ہٹایا, ماں نے دیکھا, ایک جملہ کا کیسا دیش ہے, کیا چھ مہینے کے بچے نہر کیے جاتے ہیں. عزادارو, جملہ سن سکو تو سن لو, میری ماں اور بہنیں بھی سنے. ایک مرتبہ پیشانی پر رباب نے منہ رکھا, بیٹا جا رہے ہو خدا حافظ, دادی ملے گی پوچھے گی کہ تمہارا چہرہ دھویا نہیں گیا, تو کہہ دینا اماں کے پاس پانی نہیں ہے. اللہ اکبر. بس حسین لرستے ہوئے ہاتھوں کے ساتھ پشت خیمہ پر آئے,
آنے کے بعد ذوالفقار سے ایک ننی سی قبر کھودنا شروع کی. قبر کھود رہے رونے کی آواز آئی, چاروں طرف دیکھ رہے کون رو رہا ہے, غور سے دیکھا تو ذوالفقار, اے ذوالفقار کیا سنا آپ نے, بڑی مشکل ہے حسین کے لیے, بڑی مشکل ہے حسین کے لیے علی اصغر کی قبر بنانا. عزاداروں قبر تو بنا لی اور قبر میں بار بار دیکھ رہے ہیں کہ کوئی کنکر تو نہیں, کوئی پتھر تو نہیں, اس لیے کہ میرا بچہ پھول کے جیسا ہے. عزاداروں جب قبر میں جنازہ رکھتے ہیں نا تو چاروں طرف بلایا جاتا ہے, آؤ آؤ مٹی دو. عزاداروں حسین اکیلا, میں ایک مرتبہ مقتل کا رخ کیا, آواز دی اکبر, آنو محمد, کہاں سے آؤ مٹی دو چھ مہینے کے بچے کو. عزاداروں کوئی نہیں آیا. اب حسین کے لیے مشکل ہے کہ چھ مہینے کے پھول پر میں مٹی کیسے دوں. میں ایک مرتبہ چہرہ ہٹا کر کے حسین نے جلدی سے مٹی دی, اور جب قبر تیار ہو جاتی ہے تو پانی کا چھڑکاؤ ہوتا ہے نا, حسین کے پاس پانی تو نہیں ہے. میں ایک مرتبہ جھکے اور آنکھوں میں جتنے آنسو سب قبر علی اصغر پہ بہا دیے, سر کو جھکائے رہے, سر کو جھکائے رہے. ایک مرتبہ کسی نے کہا السلام علیک یا ابا عبداللہ. حسین پریشان ہو گئے, یہ کون ہے جو مجھے سلام کہہ رہا ہے, اس دیش میں تو کوئی لائق سلام بھی نہیں سمجھتا. فوراً سر اٹھایا, کون؟ کہا میں آپ کی بیٹی صغرا کا قاصد ہوں. بس عزادار و مجلس تمام ہو گئی. آپ کی بیٹی صغرا کا قاصد ہوں, آپ کی بیٹی نے خط لکھا ہے. عزادار و حسین جلدی سے اٹھے اور اٹھنے کے بعد خط کو لیا, خط کو پڑھنا شروع کیا. بابا آپ نے وعدہ نبھایا نہیں, بابا آپ نے اکبر کو بھیجا نہیں, آپ نے چچا عباس کو بھیجا نہیں, آپ نے اونو محمد کو بھیجا نہیں, آپ نے قاسم کو بھیجا نہیں, ان سب کو میرا سلام کہیے گا, اور کہیے گا صغرا سب سے روٹھ چکی ہے. حسین نے کہا صغرا تم مت روٹھو. خط ملا بیٹی کا, لے کر کے آئے, عباس بیٹی کا سلام قبول کرو. اکبر کی لاش پر آئے, اکبر بہن کا سلام. عاصم اونو محمد. اور پڑھتے پڑھتے روتے روتے حسین ایک مرتبہ در خیمہ پہ آئے, آواز دی زینب, اے زینب صغرا کا خط آیا ہے, صغرا کا خط آیا ہے. بس عزادارو کوہرام مچ گیا. آپ آنسو کو رو نہیں سکتے, روک نہیں سکتے اس وقت. ایک مرتبہ قاصد پیچھے پیچھے ہے, جب خط پڑھ چکے حسین تو ایک مرتبہ اس نے چھوٹی سی گٹھڑی دی, لگتا اس میں کچھ کپڑے ہیں. میں ایک مرتبہ اس نے کہا حسین یہ آپ کی بیٹی نے گٹھڑی دی ہے. حسین نے جلدی سے کھولا اور کھولنے کے بعد جو نکالا تو چھوٹے چھوٹے پہرن, چھوٹے چھوٹے لباس. خط میں آگے تحریر ہے, بابا یہ علی اصغر کا کوٹا. بیٹا علی اصغر پہن لو بیٹا, واہ حسین, واہ علی اصغر, واہ محمد, واہ علی. پا
پروردگار محمد و آل محمد کے صدقے میں اس مختصر سنزانے کو شرط قبولیت عطا فرما. میرے خدا باب الہوائے شہزاد علی اصغر کے صدقے میں جو دلوں میں حاجات نے ان حاجتوں کو پوری فرما, جو مقروض ان کے قرض کی ادائیگی فرما, جو پریشان حال ان کی پریشانیوں کو رفع دفع فرما, جو بے روزگار انہیں روزگار عطا فرما, جو روزگار والے ہیں انہیں برکت عطا فرما, ہمیں کوئی غم نہ دے سوائے غم کربلا کے. میرے خدا ہمارے آنسوؤں کو رومال جناب سیدہ میں جگہ عنایت فرما. میرے خدا ہماری عزاداری کو قبول فرما. میرے خدا جہاں کہیں بھی مولا کے عزادار خصوصاً عراق میں, سیریا میں, یمن میں, بحرین میں, سعودی میں, افغانستان, پاکستان, انڈیا, نائجیریا میں ان کے جان مال آبرو کی حفاظت فرما. میرے خدا ہمارے روضہ مقدسہ کی حفاظت فرما, جو روزوں کی حفاظت میں سپاہی ان کی بھی حفاظت فرما. میرے اللہ جوانوں کو جذبہ علی اکبر عطا فرما, بزرگوں کو ایثار جناب حبیب عطا فرما, ماں اور بہنوں کو جذبہ جناب زینب کلثوم عطا فرما. میرے خدا ہمارے وارث کو جلد از جلد بھیج تاکہ کائنات میں پرچم امن بلند ہو سکے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. ماتم حسین.